बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरा रब आपको और आपके बच्चों को सलामत रखे, आपके प्यारों को सलामत रखे। कोरोना की ये तीसरी लहर तो बहुत ही जालिम साबित हो रही है और ख़ास तौर पे हमारे हमसाया मुल्क में जो जिस शिद्दत के साथ वहाँ कोरोना हमलावर है वो तो लर्जा देने के लिए काफ़ी है। यानी वहाँ के बारे में जो रिपोर्ट्स हैं कि जो उनके जहाँ वो मुर्दों को जलाते हैं वहाँ लकड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं और जो जल जल के डेड बॉडीज़ को जो चिमनियाँ हैं वो पिघल गई हैं और उन्होंने अपनी रवायात के ख़िलाफ़ अब जो आम खुले खेत हैं, खुली जगह हैं, वहाँ भी कोरोना से मरने वालों को जलाने की इजाज़त दे दी है। इंडिया में जो इतनी बड़ी ये वबा आई और इसके नतीजे में इतना ज़्यादा डेथ रेट बढ़ गया है, आपको हैरत होगी कि इसकी बुनियाद पे कुछ ऐसे ज़िद्दी हट धर्म और कम इल्म लोगों का जो वजह बनी, उनका बिलीव बना। लाइक उनके यहाँ चूँकि ज्योतिषियों को ईमान की हद तक सच्चा माना जाता है। ज्योतिषी वो होते हैं जो बैठे उल्टे सीधे हिसाब लगाते हैं तारों के इल्म से, आदाद के इल्म से। उन्होंने ये कहा कि अगले साल 2022 में जो कुंभ मेला उनका, वैसे तो हमने बचपन में कुंभ के मेले में दो भाइयों का बिछड़ जाना और फिर 20 साल के बाद उनका दोबारा मिलना, फिल्मों में ये आम हर दूसरी तीसरी फिल्म में ये कहानी होती थी कि कुंभ के मेले में बिछड़ गए। ये मुहावरा मजाक में भी इस्तेमाल किया जाता था, वैसे हमारे यहाँ भी इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन कुंभ का मेला वहाँ एक यूँ समझें कि उनका एक सिंबल है जिसमें पूरे मुल्क से लोग जाते हैं और जाके गंगा स्नान करते हैं। ये उत्तराखंड की एक रियासत है, शहर उनका है हरिद्वार या हरिद्वार। वहाँ पे इस दफ़ा तो 30-30 लाख लोग वहाँ पहुँचे हैं। और रियासत के वज़ीर आला से जब किसी ने पूछा कि कोरोना का हमला है, ख़तरा है, आपने ये क्या लोगों को इजाज़त दी, तो जो वज़ीर आला हैं तीरथ सिंह, उन्होंने कहा कि मुसलमान तो तबलीग के लिए एक इमारत में जमा होते थे और अब पता मुसलमानों पे पिछला एक साल इतना भारी वहाँ रहा कि उनको कोरोना बॉम्ब कहा गया, उनको कोरोना फैलाने वाला कहा गया। ये तक कहा गया कि जो मस्जिदों में जाते हैं, जो तबलीग के जाते हैं, उन पे केस कर दिए जाएं, उनको जेलों में डाल दिया जाए। आलमोस्ट हर जगह, हर रियासत में उनके ख़िलाफ़ एक पूरी कैंपेन चली। ज़ाहिर है जहाँ अक़लियत होती है बेचारे कमज़ोर होते हैं। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का बड़ा खूबसूरत वो शेर है, लिस्सदा की ज़ोर मोहम्मद नाच जाना या रोना। अब वहाँ हिंदू अक्सरियत इतनी ज़्यादा है तो उसमें मुसलमान तो ज़ाहिर बहुत थोड़े हैं, 20-21 करोड़ के करीब हैं। उनकी सख्ती या उनके जो इल्ज़ामात हैं वो नहीं सहे जा सकते थे तो बेचारे चुप हो जाते थे। लेकिन इल्ज़ामात उन पर धड़ो धड़ जितने बुरे बुरे नाम थे वो रखे गए कि इनकी तबलीग की वजह से, इनकी मस्जिदों की वजह से, और दिल्ली में जहाँ तबलीगी जमात जमा होती है उस पर इल्ज़ाम लगते थे। लेकिन अब ये जो हुआ कि उनके पंडितों ने और पुरोहितों ने और ज्योतिषियों ने ये कहा कि जो कुंभ का मेला है ये 2022 में होना है, तो अगर हमारा हिसाब ये कहता है कि उसको पहले कर लिया जाए एक साल, जो ऐसी एक शुभ घड़ी आनी है जो 83 साल के बाद आएगी। अल्लाह माफ़ करे वो शुभ घड़ी लेके डूब बैठ गई है सबको, और वो शुभ घड़ी ऐसी गैर शुभ हुई है साबित कि पूरे मुल्क में स्वाय डेथ बॉडीज़ के और कुछ नहीं बचा। डर इस बात का भी लग रहा है कि ज़ाहिर है बिल्कुल हमसाया है, जो वेव्स चलती हैं, हवाएं चलती हैं और हमसाए सबसे पहले मुतासर होते हैं। तो हम सबको उनके लिए भी दुआ करनी चाहिए, अल्लाह उनको इस मुश्किल से निकाले। लेकिन साथ हमें इस बात से भी बहुत एहतियात करनी चाहिए कि वहाँ से आने जाने का बिल्कुल सिलसिला रोक देना चाहिए किसी मरवत में, किसी लिहाज में। देखिए दुनिया के जितने मुल्क हैं जहाँ एहतियात ज़्यादा है वो उसको रोक लेते हैं। अब हम अभी ऐलान गवर्नमेंट ने किया कि हम चीज़ें भेजेंगे, ज़ाहिर चीज़ें जाएंगी तो साथ इंसान भी जाएंगे, फिर वापस भी आएंगे, तो ये बहुत कॉम्प्लिकेशन हो जाएगी। हमारे यहाँ बड़ी कन्फ्यूजन अब तक पाई जाती है, एक ही वक्त में कई काम हो रहे हैं। मसलन गवर्नमेंट बच्चों से एग्ज़ाम भी ले रही है, स्कूल बंद हैं एग्ज़ाम के लिए और वो उनके घरों पे नहीं होंगे, वो एग्ज़ाम सेंटर्स में होंगे। साथ फ़ौज को बुला लिया है कि लोगों को रात को रोका जाए कि वो मास्क पहन के अगर नहीं निकलते तो केस हों, रात को वो क्यों निकले हुए। सारी एक्टिविटीज़ जारी हैं, लेकिन ये कि जो बेहतियाती है वो पहले से ज़्यादा हो रही है। मैंने ज़ाती तौर पे, यानी मैं बहुत ज़्यादा एहतियात नहीं करता था, पर अभी जब तरावी पढ़ने जाते हैं तो वहाँ कई सारे जानने वाले होते हैं। पहले कभी ऐसा नहीं होता था कि मैं मतलब रजिस्ट ही नहीं कर पाता, उनको सलाम भी लेते हैं, पुराने दोस्तों तो गले भी मिलते हैं, तो अभी मैं भी हाथ ऐसे करके कर लेता हूँ। मैं तरावी के दौरान भी वो जो मास्क है लेके अपना जानमज़ अलग से लेके जाता हूँ, मास्क अलग से लेके जाता हूँ। गाड़ी में बैठते हुए भी मास्क मैं ज़रूर लेता हूँ।
یعنی یہ احتیاط میں نہ کرتا، پر میری بیٹیوں نے اور اہلیہ نے مجھے اس پہ کہا، منوایا، تو میں اب احتیاط کرتا ہوں۔ گاڑی میں بھی میں نے 8-10 ماسک الگ سے رکھے ہوئے ہیں کہ اگر مجھے ظاہر بار بار آپ پرانا پھر استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں تو نیا آپ کے پاس اویلیبل ہونا چاہیے۔ یہ جو جان ہے یہ تو قیمتی متاع ہے، اس کی حفاظت کے ساتھ کئی سارے پیاروں کی خوشیاں جڑی ہوتی ہیں، تو ان کے لیے بھی اپنی حفاظت تو کرنی چاہیے، اپنا خیال رکھنا چاہیے۔ جہاں جہاں اگر آپ کو ویکسین مل رہی ہو تو اس کا انتظام کر لیں۔ جو بڑی عمر کے ان کے لیے تو شاید گورنمنٹ نے کوئی سسٹم ایسا بنایا ہے کہ آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر دیں تو ان کی ویکسین لگ جائے گا۔ ابھی شاید 50 تک بھی آ گئے ہیں، سو جن جن کے پاس یہ سہولت ہو اس نمبر پہ اپنا شناختی کارڈ نمبر بھیجیں تاکہ پھر آپ کی باری آئے تو آپ آرام سے جا کے ویکسین کروا لیں۔ ویسے پاکستان میں ویکسین کافی مہنگی ہے، لیکن بیمار ہونا اس سے بھی مہنگا ہے، اور اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے جن پرائیویٹ ڈاکٹروں کے تھے کوئی چڑھ جائے تو وہ تو روز کا 1-1 لاکھ روپیہ بھی مانگتے ہیں، یعنی 8-10 لاکھ لینے کے بعد بھی بندہ وہاں سے سلامت واپس نہیں آتا، وہ زیادہ پینفل ہوتا ہے۔ تو اتنی پین سہنے کی بجائے، ابھی کل میری گجرا والا بات ہوئی، ہمارے پرانے دوست تھے قاسم گرایا، یہ پھول کے زمانے میں ہمارے پھول کلب کے سیکٹری ہوتے تھے، پھول کلب کا آئیڈیا انہوں نے دیا تھا۔ یہ وہاں ایک بینکر ہیں اور بہت اچھے نیک نام بینکر ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پورا مہینہ انہوں نے اس کرونا کو سہا، تو وہاں غالباً گجرانوالہ میں تو ہر دوسرے تیسرے گھر میں کرونا کے پیشنٹ ہیں۔ تو میں نے ان سے پوچھا کیسے ہوا، تو انہوں نے کہا کہ انفیکٹ بینک میں کسی جاننے والے نے آ کے گلے لگا لیا، اور اس کے بعد ظاہر ہے وہ عذاب سہنا پڑا۔ تو اب جب سے وہ واپس گئے ہیں، اب جا کے انہوں نے پھر پورے SOPs کا لحاظ کیا ہے، اور SOPs میں ظاہر تھوڑا ڈسٹینس بھی ہے، دوسروں سے گلے ملنا اور ہاتھ ملانا، اس سے بھی اعتراض کرنا۔ بہت قریبی عزیزوں اور پیاروں سے، دوستوں سے بڑا مشکل ہو جاتا ہے یہ تھوڑا کرنا، لیکن اگر آپ کرنے پہ آمادہ ہو جائیں، اور ایسے کم علموں کی جو اس کا انکار کرتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہوگا، تو پھر کمبھ کے میلے والا حال ہوتا ہے۔ اور وہاں جتنے لوگ جنہوں نے وہ راتوں کو باہر وقت گزارا اور جا کے نہاتے رہے، ظاہر ہے وہ سارا کا سارا جرمز اس پانی کا وہاں بھی، اور لوگوں کی جو قربت تھی اس نے پورے ملک کو عذاب میں ڈال دیا، اور وہاں اتنے زیادہ لوگ مرے ہیں کہ اتنے لوگ تو جنگوں میں بھی نہیں مرتے ہوتے۔ خاطر حضرات، ایسی خبروں سے ہم عام طور پہ 2-3 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، کبھی دکھی ہوتے ہیں، کبھی افسوس کا اظہار کرتے ہیں، پر میں کبھی کبھی لرن بھی کرتا ہوں۔ میرا ہمیشہ سے یہ بلیو تھا کہ یہ جوتشی ہوں، پنڈت ہو، پروہت ہو، یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ جس علم کی بنیاد پہ یہ سب تیر تکا ہوتا ہے، ایک چیزیں اس کی گمان پہ اور اپنے اس علم کو ظاہر کرنے کے لیے کچھ بھی یہ چیزوں کو کریٹ کر دیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے ایک فلم بنی تھی منا بھائی سم تھنگ تھا، اس میں بھی ایک جو جوتشی تھا اس نے لڑکی کے بارے میں کہا تھا کہ یہ منگلی ہے، یہ منگل کو پیدا ہوئی ہے، تو اس کی شادی جس گھر میں جائے گی تو ایسا ہو جائے گا اور ویسا ہو جائے گا۔ تو بعد میں اس فلم کے رائٹر نے اس ایکٹر سے یہ کروایا کہ اسے کہا کہ تو سب کی زندگیوں کے بارے میں بتاتا ہے کہ برباد ہو جائیں گی زندگی، تو کتنی دیر رہے گا؟ تو اس نے کہا میں رہوں گا۔ اس نے ریوالور نکالا اپنے، اس کو ماتحت سے سیکنڈ ان کمانڈ سے کہا کہ اس کو گولی مارو، تب اس پہ پھر 10 گننے تک اس نے کہا کہ 1 2، تو پہلے تو وہ ڈٹا رہا، پھر 5 6 کے بعد اس کی جان، اور اس نے چیخنا شروع کر دیا۔ تو انفیکٹ جو اس کا علم اتنا ناقص تھا، اگر وہ صحیح ہوتا تو اس کو یقین ہوتا ہے کہ نہیں مر سکتا، تو 8 9 کے بعد اس کی بس ہو گئی، آلموسٹ گر گیا وہ، اور بھی کام خراب اس کا ہوا ہوگا۔ لیکن یہ جو انفیکٹ لوگوں کی بلیو کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، لوگوں کو احمق بنانا یا بے وقوف بنانا، اور آسان ہوتا ہے مذہب کے نام پہ یا اس طرح کی۔ میں نے تو بہت سال پہلے جب پہلی دفعہ پڑھا کہ صلح حدیبیہ والے دن جب صلح ہو گئی تو رات کو جب سب لوگ آرام کرنے لگے تو کچھ صحابہ بیٹھ گئے، آپس میں باتیں کرنے لگے، تو اتنے میں اوپر ستاروں کا جو جھرمٹ تھا اس کی کچھ چال دیکھی، تو ایک نے کہا کہ یہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے یہ اس ستارے کی وجہ سے ہوا، کیونکہ وہ ستاروں کا تھوڑا پرانا علم جانتے ہوں گے۔ تو 1 2 نے اور بھی ان کے ہاں میں ہاں ملائی، تو صبح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھ کے آئے استراحت کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ رات کچھ لوگ اپنے ایمان سے محروم ہو گئے، اور کچھ لوگ نے، اچھا یہ اتنی بڑی بات تھی کہ وہاں تو سارے یعنی مضبوط ترین اہل ایمان تھے۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ جنہوں نے رات یہ بات کی، ظاہر اللہ کے رسول کو فرشتے کے ذریعے اللہ نے خبر پہنچائی کہ ان لوگوں نے اس بات کو اللہ کا فیصلہ نہیں مانا، اس بات کو اللہ کی رضا منشا نہیں جانا، بلکہ ستاروں کے ساتھ، ستاروں کی چال کے ساتھ جوڑ دیا۔ تو اس لیے
اسلام میں جوا ہو، پانسا ہو، یہ جوتھی والا کام ہو، ستاروں کی چال ہو، ان سب کو منع کیا گیا، اس کو ناپسند کیا گیا. اور چونکہ ظاہر ہے یہ لوگ مس گائیڈ کرتے ہیں، ان سے رہنمائی اور طرح کی پچھلے زمانے میں لوگ ان سے رستے لیتے تھے رات کو چلتے ہوئے، ان کی جو چالوں سے، جو کچھ میں سڑکیں وڑکیں نہیں ہوتی تھی، جنگل بیابان، تو اس طرح کی مدد ان سے لیے جاتے تھے. یہ تھوڑی ہوتا تھا کہ اللہ نے ان کو انسانوں کی زندگیاں، موت اور ان کے لیے بنایا اور ان کی چالوں سے یہ ہو جائے گا. اس معاملے میں تو بلیو کرنے سے بچنا چاہیے، اور بہت استفسارات اور لوگوں کے پاس جا کے پوچھنا بھی نہیں چاہیے. کیونکہ اگر آپ کبھی جن لوگوں سے پوچھتے ہوتے ہو ان کے مالی حالات اور ان کے سماجی حالات دیکھو، تو اصولاً ان کو تو پھر کروڑ پتی اور ارب پتی ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ان چالوں کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو الائن کرتے جائیں اور اپنا حالات بہتر کر لیں. کمبھ کے میلے نے ایک بات یہ بھی سکھائی اور سمجھائی کہ آپ اپنی کم علمی سے یا دہشت سے اور لوگوں کی بلیف سے یہ تو کر سکتے ہیں کہ تاریخ بدل لیں اور ایک سال اگلے والا کام پہلے کر لیں، لیکن وہ آپ کے لیے عذاب بھی بن سکتا ہے. اس لیے ہمیشہ سوچ کو کم علمی سے، بے علمی سے، لا علمی سے بچانا چاہیے، اور اپنے آپ کو اپنے ہی جو دین کے علم کے ساتھ جوڑ کے رکھنا چاہیے، اپنے اللہ پہ بلیو کرنا چاہیے، اور جن احتیاطوں سے انسانی جان بچ سکتی ہے ان احتیاطوں کو بروئے کار لانا چاہیے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.